أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویجیلنس انجینئرنگ گروپ اسلام آباد چٹھا بختاور میں 10 کلو واٹ کا سولر سسٹم انسٹالیشن فیز میں سولر پلیٹس انسٹال کر دی ہیں ابھی ہم جاتے ہیں سولر سسٹم کو کیسے آن کرنا ہے اس کے لیے میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ویجیلنس انجینئرنگ گروپ کی ٹیم کیسے اس کو کنیکٹ کر رہی ہے یہ سولر سسٹم پلیٹس کے نیچے پلگز دیے گئے ہیں ان پلگز کو کنیکٹ کر کے کیبلنگ کر دی گئی ہے کیبلنگ کرنے کے بعد ابھی ہم نیچے جائیں گے اور انورٹر انسٹال ہو رہے وہاں سے آپ کو دکھائیں گے کہ انورٹر کو کیبلز کے ساتھ کیسے کنیکٹ کیا جائے گا یہ جی ویجیلنس انجینئرنگ گروپ کی ٹیم سولر سسٹم انسٹال کرتے ہوئے انہوں نے انورٹر انسٹال کر دیا ناکس کا 10 کلو واٹ کا انورٹر مسٹر علی رحمان اور احتشام علی ماشاءاللہ ویری گڈ ورک